السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب تو بھیگ گئے؟ جی بارش بہت ہو رہی تھی اس لیے بھیگ گیا۔ ہاں ادھر بھی بہت بارش ہوئی۔ تو بارش کے موسم میں اس میں کچھ بنا رہے کیا؟ ہاں بنا رہی ہوں نا، سینڈوچ بنا رہی ہوں۔ اچھا۔ اور ایک بات یاد آیا کہ ہر کام کرتے وقت میں تسبیح پڑھا کیجیے۔ جی سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ بہت ہی عظیم تسبیح ہے۔ جی اور اس کے ساتھ ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ اس سے ہر مشکل آسان ہوتی ہے، جائز جی مراد پوری ہوتی ہے، بے اور شک۔ اللہ کے بہت قریب ہوتے ہیں۔ جی اور جو بیمار رہتے ہیں ان کو شفا بھی تو ملتی ہے۔ جی بے شک۔ جی بہت ہی عظیم تصویر آپ نے بتائی ہے، ماشاء اللہ۔ اللہ پاک تمام امت مسلمہ کو یہ تسبیح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ آپ نے جو اتنی عظیم تصویر بتائی ہے، اس پر جو بھی عمل کریں گے انشاءاللہ وہ کامیابی رہیں گے۔ بے شک۔ تو فرینڈس، کیسی لگی آپ کو میری ریسیپی؟ اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے اور ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ اور کہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں یہ ضرور بتائیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔